अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। और वह शकुंतला के बारे में सोच ही ना सका, लेकिन क्या ये वही शकुंतला है जो रात के डरावने माहौल में भी मुकम्मल वाराफ्तगी और सुकून से गगन के साथ मसरूफ थी। अब चुन्नी सर पर लिए निगाहें झुकाए घर के काम ऐसे करी थी जैसे रात गई बात गई। गगन हासी देर से दरख्तों के झुंड में बैठा शकुंतला का इंतजार कर रहा था। रात हासी बीत चुकी थी, ठंडी ठंडी हवा बड़ी खुशगवार मालूम होती थी, और इससे ज्यादा खुशगवारियत गगन के लिए आने वाले लम्हात का एहसास था। उसे बैठे हासी देर हो चुकी थी, लेकिन शकुंतला का कुछ पता न था। रात आहिस्ता आहिस्ता अपना सफर तय कर रही थी। कभी कभी किसी जानवर की आवाज सूद को तहस नहस कर देती, वगरना फिर कबर किसी खामोशी छा जाती। जमीन पर बड़ी बड़ी घास थी। गगन जाने कितनी ही देर बैठा घास के तिनके तोड़ता रहा। गई शब के लम्हात इसे ख्वाब महसूस होने लगे। नींद से इसकी आंखें बोझल होने लगी थी। तब इसने उठने की ठानी। इसे दोनों बगलों में किसी चीज के आहिस्तगी से रेंगने का एहसास उभरा। इसने चौंक कर पलटने की कोशिश की, लेकिन दो हाथों ने बगलों से निकलकर सीने पर आकर उंगलियां उंगलियों में फंसा ली। उसके साथ ही इसने सुरीली हंसी की जलतरंग और शानों के पीछे हलावत महसूस की। डर गए? कुंतला की आवाज सुनकर गगन ने इत्मीनान भरी गहरी सांस ली। डरता तो इस अंधेरी रात में पहरों तेरा इंतजार न कर रहा होता, इतनी देर लगा दी। गगन ने उल्टा सवाल दाग दिया। सुंदरी सो ही नहीं रही थी। सुंदरी को शक तो नहीं हो गया? नहीं, वो गहरी नींद सोई तो मैं आई, और बाद से कुंडी भी लगा कर आई हूँ। शकुंतला सामने आकर अंदाजे दिलरुबाई से घास के फर्श पर लेटते हुए बोली। चिलतर भी और बहादुर भी। गगन इसके आरस छूकर बोला। और खूबसूरत नहीं हूँ? शकुंतला ने बड़ी बड़ी आंखें मकम्मल खोली और अंगुश्त गालों पर रखकर सवालिया नजरों से गगन को देखा। तो गगन की बेताबियां बेबाकियों में ढलने लगी, और फिर गगन नींद की वादी में उतरता चला गया। और थोड़ी देर में से कोई सुध बुध ना रही, और शकुंतला उसे आस्तीगी से लग करके खड़ी हो गई। शकुंतला की खूनी प्यास ने अब उसे बेताब कर दिया था। गगन के घर वालों के इस पर चूंकि एहसानात थे, लिहाजा इसने गगन का खून पीना मुनासिब न समझा। खैर, ऐसी बात भी ना थी कि वो रहमदिल हो गई थी, बल्कि ये कह सकते हैं कि वो मौका शनास हो गई थी। इसे पता था कि वो खरमाउंट से निकलकर कहीं नहीं जा सकती, और यहाँ गगन के घर वालों का सहारा गनीमत था। गगन का खून पीकर वो खुखार अपनी जात पर लोगों का शक न करवाना चाहती थी। लिहाजा गगन को सोता छोड़कर वो शिकार की तलाश में निकल पड़ी। सांप की शक्ल में वो रेंगती जा रही थी। चलते चलते वो एक बहुत बड़े हवेलीनुमा मकान में दाखिल होगी। दरवाजा बंद था, लिहाजा वो दीवार के जरिए से अंदर आई। वसी और रीस सहन के एक तरफ चंद चारपाइयां बिछी थी, चादरें ओढ़े घर वाले सो रहे थे। शकुंतला चुकन्ने अंदाज में चारपाइयों तक पहुंची। अब वो शशोपंज में पड़ चुकी थी कि अगर शोर शराबे से सब लोग इकट्ठे जाग गए तो क्या बनेगा। कुछ सोचकर वो कमरों की तरफ गई। तमाम कमरे भी खाली थे, यानी कमरों के तमाम मकीन सेहन में ही सोए हुए थे। अब शकुंतला ने चमत्कार से मदद लेने का फैसला किया। चमत्कार? जी मालकन, इनकी चादरें खामोशी से उतार दो। और फिर देखते ही देखते सब चादरें आहिस्तगी से सिरकती सिरकती उतरती चली गईं। शकुंतला आहिस्तगी से फुनकार मारकर इंसानी रूप में आ गई और सबको बगौर देखने लगी। इनमें एक भरपूर जवान औरत थी जो खासी सेहतमंद भी थी। शकुंतला ने खूनी प्यास इसी से बुझाने का फैसला कर लिया। वो आहिस्तगी से चारपाई की पट्टी पर बैठ गई और होले होले औरत पर झुककर उसे देखने लगी। ये तकरीबन 25 साल भरी भरी सांवले रंग की औरत थी। अब शकुंतला ने चमत्कार को कहकर सोते ही में उसे बेहोश किया और मजे से इसके नरकरे में दांत गाड़कर इसका खून पीने लगी। थोड़ी देर में औरत का चेहरा सफेद पड़ गया और वो दम तोड़ गई। शकुंतला भी शेर हासिल खून पी चुकी थी। पूरे गांव में कोहराम मच गया। चंद दिनों में ये दूसरी खूनी वारदात थी। सारा गांव जमा हो गया। मुरादिया ने पंचायत बुलाई, लेकिन पंचायत किसी नतीजे पर ना पहुंच सकी। शकुंतला चुपचाप मासूमियत से सारी कार्रवाई देखती रही और दिल ही दिल में मुस्कुराती रही। बात आई गई होगी, लेकिन शकुंतला तो इंसानी खून के बगैर रह ही नहीं सकती थी। लिहाजा चंद ही दिनों में एक और कत्ल कर चुकी थी। अब तो इलाके में कोहराम मच गया। पूरा गांव इकट्ठा हो गया। फिर पंचायत जमा होगी। औरतें एक तरफ बैठ गई जबकि मर्द अलहदा थे। इस मजलिस में किसी ने सवाल खड़ा कर दिया कि इलाका भर में इन वारदातों से कुछ अर्सा पहले जो लोग आकर आबाद हुए थे, इनको इलाका बदल कर दिया जाए। शायद इनमें से ही कोई खून आशाम हो। लोगों की तलाश शुरू हो गई। गिनती के ही चंद लोग थे। इन सब को इलाका छोड़ने का हुक्म दे दिया गया। चलते चलते बात शकुंतला तक आ पहुंची तो लोगों ने गांव के मुखिया और गगन के पिताजी से मुतालबा कर दिया कि शकुंतला भी चूंकि मकामी नहीं है, लिहाजा इसको भी गांव इलाके से बाहर निकाल दिया जाए। इस मुतालबे पर बज़ाहिर खामोशी से बैठी शकुंतला का दिल धड़क उठा, क्योंकि उसे तो चमत्कार ने बताया था कि इस इलाके में ही फिलहाल इसकी सलामती है, बाहर जाना खतरे से हाल ही नहीं। लेकिन शकुंतला मेरी जाती मेहमान है। मुरादिया अपनी जगह पर खड़ा हो गया। जितने आदमियों को निकाला जा रहा है वो किसी न किसी के मेहमान ही थे। एक बूढ़ा शख्स बोला, लेकिन ये औरत जात है और मजलूम भी, इसका कोई आगा पीछा नहीं, ये अन्याय होगा। मुरादिया गांव वालों का रवैया देखकर नरम अंदाज में बोला, तुम इस गांव के मुखिया हो मुरादिया। बूढ़ा शख्स जो मोतबर आदमी मालूम पड़ता था सख्त लहजे में बोला, 3 खून हो चुके हैं, क्या ये अन्याय नहीं? लेकिन शकुंतला मेरी जिम्मेदारी है। ये कोई बात ना हुई। एक गंजे और गो सरवारा हिंदू जिसके सर के दरमियान चोटी थी मुआतिब हुआ,
دوسروں کے فیصلے تو تم بڑے سر اٹھا کر کرتے ہو، اور اپنے گھر کی بات آئی تو تمہارا انصاف کا جنازہ نکل گیا۔ اگر تم اپنی بات منوانا ہی چاہتے ہو تو اس چھوری کے اپنے چھورے گگن کے ساتھ پھیرے کروا دو۔ ہاں، یہ بات دل کو لگتی ہے۔ بوڑھے شخص نے دوبارہ گفتگو میں حصہ لیا۔ شکنتلا گہری سوچ میں گم تھی۔ اس گاؤں میں رہنے کا حکم ناگ دیوتا کا تھا، جبکہ گاؤں والے اسے گاؤں سے نکالنے کے در پہ تھے، یا پھر گگن سے اسے پھیرے لینے پڑتے، جبکہ انسانی خون پینا اس کی فطرت اور ضرورت تھی۔ یہ وارداتیں تو مسلسل کرتی رہے گی، پھر اب کیا کیا جائے؟ اس کو تو سین میں بچھی ایک چارپائی پر لیٹی تھی۔ چمتکار، اس نے آواز دی۔ جی مالکن۔ چمتکار فوراً اسے سامنے کھڑا نظر آیا۔ تو ہی کچھ بتا، کوئی مشورہ دے، اب میں کیا کروں؟ گاؤں چھوڑ دوں یا گگن سے پھیرے لے لوں؟ بیاہ کرنے یا نہ کرنے سے تجھے کوئی فرق نہیں پڑتا مالکن۔ پوتر پاپ کی تیرے کوئی حیثیت نہیں، بہتر یہ ہے کہ گگن سے وواہ کر لو، حالات کا جائزہ لو۔ یوں جھٹ پٹ ہی گاؤں کے بندے اکٹھے کر کے پنڈت جی کو بلا کر شادی کی رسومات کر دی گئیں۔ اسی رات شکنتلا دلہن اور گگن دلہا کے روپ میں آمنے سامنے آ گئے۔ گگن کو تو اپنے نصیب ایسے کھلنے کی قطعاً امید نہ تھی۔ وہ شکنتلا کے آگے آگے بچھا جاتا تھا، اب وہ کام بھی کرنے لگا تھا اور والدین کا مطیع و فرما بردار بھی ہو چکا تھا، لیکن شکنتلا جو رانی مہارانی کے مزے لے چکی تھی، وہ گگن کے ساتھ کچھ لمحات کو پرکیف تو بنا سکتی تھی، لیکن اس ماحول میں خود کو سمو نہ سکی۔ اس کا من بیاکل رہنے لگا، اسے بے چینی محسوس ہونے لگی۔ پھر ایک دن اچانک ایک ایسا واقعہ وقوع پذیر ہوا جس نے شکنتلا کی ٹھہری ہوئی زندگی میں ارتعاش پیدا کر دیا۔ گگن جو اس کا پتی تھا، ایک دن اس کو کسی انتہائی زہریلے سانپ نے ڈس لیا۔ لوگ اس کی چارپائی کاندھوں پر اٹھائے جب گھر پہنچے تو کرام مچ گیا۔ سندری اور اس کی ماں یہ سمجھ کر کے وہ مر چکا ہے اپنا منہ سر پیٹنے لگی۔ ان کے بیان سن کر شکنتلا چنی ٹھیک کرتی کمرے سے باہر آئی تو سین میں ہنسا رش ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد اسے اصل صورتحال کا علم ہوا تو دل ہی دل میں گھبرا گئی، کیونکہ اسے دیکھتے ہی معلوم ہو گیا کہ گگن کو سخت زہریلے سانپ نے ڈسا ہے، اور اگر فوری طور پر کچھ نہ کیا گیا تو وہ مر جائے گا۔ لیکن شکنتلا عجیب حالات میں آپ پھنسی کہ اگر فوری طور پر گگن کی جان بچانے کے لیے سانپ کو واپس بلاتی ہے تو اس کے ناگن ہونے کا راز فاش ہو جاتا ہے، اور اگر خاموش تماشائی کا کردار ادا کرتی ہے تو بھی گگن کی موت کی صورت میں اسے گگن کی چتا میں بٹھا کر ستی کر دیا جائے گا۔ دونوں صورتوں میں اس کی جان پر بن سکتی ہے اور اسے آگ میں جلایا جا سکتا ہے۔ جو اس کی سوچ گہری ہوتی جا رہی تھی، اس کے ماتھے پر ایک پسینہ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ اسی کشمکش میں خاصی دیر ہو گئی۔ گگن کی چارپائی سین میں رکھی تھی، لمحہ بہ لمحہ اس کا جسم نیلا پڑتا جا رہا تھا، اس کی حالت بگڑ رہی تھی۔ اس اسنا میں کسی کی زبانی گگن کے باپ مرادیہ کو پتہ چلا کہ گاؤں سے باہر سرائے چند میں ایک سپیرا ٹھہرا ہوا ہے۔ فوراً بندے دوڑائے گئے کہ اسی سپیرے کو بلا لائیں۔ شکنتلا فوراً ٹھٹکی کہ ہو نہ ہو یہ وہی سپیرا ہوگا جو کھڑ ماؤنٹ کے کھنڈرات میں سے ٹکرایا تھا۔ دو خطرے جو اس نے سوچے تھے، یہ تو ان سے بھی مختلف و خطرناک بات ہو گئی۔ پھر وہی ہوا جس کا اسے خدشہ تھا۔ کرونڈیا اپنے چیلے کے ساتھ آ پہنچا، آتے ہی اس نے گگن کا بغور معائنہ کیا۔ کتنا سمے بیت چکا ہے بی بی؟ وہ چارپائی کے پاس کھڑی اس کی ماں سے مخاطب ہوا۔ مہاراج کچھ کیجیے۔ گگن کی ماں ہاتھ جوڑ کر کرونڈیا کے سامنے کھڑی ہوگی۔ خاصی دیر ہو چکی ہے، میرے اکلوتے بیٹے کو بچا لیجیے۔ مائی، تم لوگوں نے بہت دیر کر دی۔ کوشش کرتا ہوں، ویسے بہت مشکل ہے۔ کہتے ہوئے کرونڈیا نے اپنے جھولا زمین پر رکھا اور بین ہونٹوں سے لگا لی، اور اس کا چیلا بھی اس کی تقلید کرنے لگا۔ اچانک کرونڈیا بری طرح چونک پڑا اور دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ کیا بات ہے مہاراج؟ مرادیہ نے کرونڈیا سے پوچھا، کیونکہ دیر ہو رہی تھی اور گگن کا جسم آہستہ سا نیلا پڑا تھا۔ کرونڈیا سسراتی آواز میں بولا، تم لوگوں میں سے وہ صحن میں کھڑے تمام لوگوں کو بھرپور نظروں سے دیکھتے بولا، کوئی ایک آدمی شیشناگ ہے، یا پھر تم میں سے کسی کے کپڑوں میں شیشناگ چھپا ہوا ہے۔ مجھے بہت قریب سے اس کی بو آ رہی ہے۔ کرونڈیا کی بات سنتے ہی لوگوں میں کھلبلی مچ گئی۔ سانپ کا خوف سانپ سے زیادہ ہوتا ہے۔ لوگ بکھرنے لگے کہ مبادا ساتھ والا شخصی سانپ نہ ہو، اور پھر اپنے اپنے کپڑے جھاڑتے ہوئے گھروں کو بھاگ نکلے۔ تھوڑی دیر میں مرادیہ اس کی بیوی کے علاوہ صرف سندری اور شکنتلا رہ گئے۔ کرونڈیا آہستہ سے سب کے چہروں کو بغور دیکھنے لگا۔ بالآخر شکنتلا کے دمکتے چہرے پر اس کی نگاہ آ کر ٹھہر گئی۔ یہ لڑکی تمہاری کیا لگتی ہے؟ یہ بہو ہے ہماری، پتنی ہے اس بدنصیب کی۔ مرادیہ گگن کے نیم مردہ جسم کی طرف دیکھ کر حسرت سے بولا۔ ہو؟ مرادیہ ہوں کو لمبا کرتے ہوئے شکنتلا کے قریب آیا۔ اب شکنتلا کو یقین آ گیا تھا کہ بھانڈا پھوٹ گیا ہے۔ چلو، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ یہی سانپ ہے مرادیہ، کرونڈیا نے انکشاف انگیز لہجے میں کہا تو سب لوگ اچھل پڑے۔ ہیں؟ سندری ڈر کر اپنی ماں کے پیچھے ہوگی۔ مرادیہ حیرت سے شکنتلا کو دیکھنے لگا۔ تو ہی وہ مزید سانپ ہے جس نے اس نوجوان کو ڈسا؟ کرونڈیا غیر محسوس انداز میں شکنتلا کی طرف بڑھا۔ اس کا چیلا اس کی آڑ میں ہو گیا۔ ہاں، شکنتلا آگے بڑھتے ہوئے بولی، میں سانپ تو ضرور ہوں، لیکن اسے ڈسا میں نے نہیں۔ ارے کلموہی پتنی تو پتی پر ستی ہو جاتی ہے اور تو اسے ہی کھا گئی، ساتھ گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے۔ کرونڈیا درشٹ لہجے میں بولا۔ دو باتیں یاد رکھ سپیرے۔ شکنتلا کے اندر کی ملکہ پھن اٹھانے لگی۔ میں نے گگن کو نہیں ڈسا، اور نہ ہی تو مجھے ڈس سکتا ہے۔ جا اپنا رستہ ناپ، نہیں تو پچھتانے کے لیے وقت بھی نہ ملے گا۔ میرا نام کرونڈیا ہے۔ سانپ کے بل پر ناک رکھ کر سانس کھینچوں تو سانپ باہر آ جائے۔ میرے ہاتھوں میں آ کر زہریلے سے زہریلا سانپ بھی رسی بن جاتا ہے، اور زہر کرونڈیا کے لیے امرت ہے، سمجھی؟ نہ شکنتلا بل کے اندر ہے، نہ تیرے ہاتھ آئے گی۔